लेकिन जब वक्त राहुल जनवत जाने वाला कबीर सोमा अभी माँ इंबो दुख सामी वचन जिंदगी ईद माँ जीजियो अभी माँ इंबो दुख सना जिंदगी रामचन बसो पैगंबर माँ इंबो दुख सना जिंदगी रामचन बसो जुलचिका उसे खुद इंसान सुसर से कोशिश कर सुसर रामचन पा कायनाली का चौपर गमोचंद शख्सियत को दिया देकर जिंदगी का चुपी हो नवीर अलमोनी उसको कायनाली का ना कोफा मत पा ना को चिपे से दो ना जहमाली नारफी का बर्दे का अली से खुले जिंदगी का मौत कुछ फिक्र खुले शो تجویز سے اتفاق مدید آرازیت کا زیدی دماغ اور بلکتانا انسان قبول بس لیو انہا مردی ممکن ہے سورہ ذہنی دوئی تجویز کو قبول بھی آئیت پر کوشش بھی آئیت کی اس ماغی ہے ہمیشہ ماغی ایدی جاوا زحمت کو لیسو ایدی زان سوسو سی زان زیدی دماغ واخلا بھی سوسو پیاغلا دنہ محجید کو یا دنہ مزرم کی مرشی جوانان کو لگی مسائل کو اوسنا خط سکتا ہے مطمئن سیدی تو یہاں نہیں کہا وہ چھڑی ہوتا سے دن گوائی گیا دماغی سلاسی مشکل ہوتا سے دن گوائی گیا چی کو یہاں نگا کھم سا پہ سے دے چھوڑا بات ضرور تا سے کنا کھولو انہوں یہاں نگا کہتی ماں متھگا رہیں گے سے خواتین کے وسطہ دے چھو دے یعنی یہاں نگی تو خواتین گامر یہاں چند جنے کو دوسرم آزر ورسطور سے گرمت ڈال دے چھو ہیچ چیز سے یہ بھی نہیں ہے ماجی جگہ وہاں میں چھوا سلام دو بڑی وہاں میں جگہ وہ میں نہیں ہے یہ ہے اب غادی دے پہ وہاں کو اچھی یا نہ سی دے چھو نہیں وہ چھو سی وہ یہ میں جو دے دے سی ماں ضرور سا سا میں چھو سے نہ غادی سے زمانہ ہے غادی نے یہ دیو تو ماں حسین بھی اپ کی استعمال کی گاما عمومی مق دم پہ ماں تو سرو چھو دے لو چار دو دی چی کو یانا سے آج کل میں جسے خوشی شعر زر بروس انہا جو دمی بیداری آقا ہے یہ مجبوری بات یا مثلا شاید ہوگا وانا دا شعر کنیا کی دی تبلیغ مدنا لنا صرف خوشی فرز دی شعر کو مجموع کراہت اب شعر کراہت وانا باشا قوم پا دل اور بولتا میں دنیا دی کڑا گا مجھے سو جان لیا چی کو مسجد کو یانا والا چھڑی سونا رہا مجلس کو سننا تردول میں دک پہ آنے والے ہوں میں پوری سا ہو گیا تو حتیٰ کی کیا کوئی وقت جو کیا کوئی آپ کو ہمیں جو میں جو دے بزرگ میں سے پوری پیو سے بچا میں نے میں سے بھی ہوں وہاں سے ایک فکر ہی ہوتا ہے ویر چیز اسی ماں میں دے عید کنیا کی تو اجتماعی چھٹیت بھی اور مولی دامت ہم بھی دے چکو بہترین وانا جوچین زرز سنارنا اعتباری عرصین ینز زرز سنارنا نرانگا بس پوشیز بس دماغ اید کولا سولز سنین دیو حق پا جگا نیزر کا تسمی فکری مقر نارنا یعنی غلمی کی پتھون بسر یعنی اید بلو پتسار پوشیز بس لحاظا سلوات کسر اللہ تو وقت تو دا نو بھی ضرورت ہے تو
لیکن آئندہ بار بھی خاڑ دو فری کر روزہ تو تک سپنا ساٹھ ساری گناہ کا فارس دبش اللہ یہ چپو پھیانا کرنا نہیں سو ساڑھ گیارہ میں کہ یعنی چی سر محمد زوال پتے دیو دس منٹ الحمد بھی شک تو سلوانو رنگ شو اللہ کو رنگ شو لگا نہیں سو سوچی کی تھی لگا اس میں کیا بول سکتا پھر مثال بہت ہزار حج ہزار ابو سو بے ثواب کو اتنا دے بھی کسان محبت میں حاجت سر ہوئی سبحان اللہ سبحان اللہ کسان سے ہم مانس کو رنگ سے مثلا نبی کا کوئی چاہتا نقصان بس جیو تو پئی علی سیرہ جی کا عمل نبی کا قیام پر جیو تو پہ دوستان رو سبحان اللہ جی میں جو اسے مانا لفسوس ہے میں صدر تھا جی یا مزور میں لفسوس ہے صدر یا تو رسل ہائی چی چکل نو اللہ خرچے ہو دین قبول لو میں پتہ میں چی میں جو مہنگا چی خرچے رسل اسے سفارا مروائے ہوں کہ اگر جو دی سر جب یہ تو کوئی عبادت نہیں یہ تو اللہ کے کیے لے سر بس اب آو سون سے ریا چاہاں کسی در پر آر پر قبول سون بسن پتہ ہے دی رکان اس کیا خصوص ہے در غدیری زواد بدون لے بے سبنا ہزار حج ہزار برا دو بھی کہا حاجت روائی کی بود بوانا مدالا دوسرے چاہم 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 ہائی مالا یہ بہتر کو اس پر چیک پاک سامن ہے یہاں سبنا کاش آئی سیرہ جی کا دل سب سب پر سبحان اللہ مولا مولا سنو صرف خود سے ایک چھوٹ پر جائے حاضر میں ترہی بھی آپ سے اللہ لیکن یہاں میں تو خوش نصیب پوئین یہاں میں یہ تو ہم آرکھو یہ دو فری ہے کائنات کا میوں ہی امام شو سے یہ تو ہم امام صفر سے سنا رہنا دو پوز بسا با بے شک تو رستہ سے یہاں میں دنیا دیکھ تو ہم آرکھو یہ لیکن قیام اللہ سب دو معرفے کا بڑھار بیوس دے آتنا ہم مجھے قدر بیوس کہ دو میں وجہ سکا دھوئی وجہ سکا ہم اسی پھمت پہ وقت پہ انو ہر چیز مت پہ وقت پہ زحمت یقصنا عید قائم یقصنا علی نا علی علی محبت کو ہم وہ امامی مجھے دنگی تو وہاں نے یعنی اس دنگی دانسی اوپر اپنی شامنا عید کو نمو اللہ علی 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 جزاک اللہ امامت چن بلبس کن لاغر فاق چھت پر روز نارو ایدہ غدیر چن لے جسو ہم پیز زرزوین ایدہ غدیر جاولا علی فی اپ کو امام سنگا امام شاہد کو چن علی فی اپ کو امام سنگا امامت تسلسل پو درینا اون فیدی شاہد یہ ودی امامت کو چانس مخیم پیغمبر فی اپ کو اس کسر اگر سوچی دنیا دکھا روزہ دکھ سے پھر بوت حساب کو جک کہ جسم کو بک تو کمانی شکل دے کہتے روزہ دکھ سکو پھر وہ جسم کو بک تو کمانی شکل اختیار دے کو پھر بسنا پھر وہ جد سکوت پانا چوکی فو بار سکوت پانا چوکی جد دیتے پھر بسنا روزہ دکھ سکو میرے کسا رہا یا تو بسنا اگر قیامن نبی تو پتھر نارنا اس لیے یری ولایت نا یری محبت مت رزس نارنا کو کھلو لکھا دے سبحان اللہ ماہ ذی الحجہ کھری فضیلت ماہ ذی الحجہ ہو یہ بھی کھوئی نہ لگتا ہوں میں پتہ ہوں بہت گیا ہم جو ذی الحجہ ہو لیکن کھوئی نہ لگتا ہوں خوب فضیلت ہے کہ وہاں پتہ نور گیا دو منتی ماہ ذی الحجی نو یہاں والا جو دانا حضرت آدمی کے اپنے توبہ قبول سے ہوں گے پیشہ پیشہ سب پیشہ آدم کی توبہ قبول والا نہ جو سوچ ہاں نہ جب سبیل نا آدم کی توبہ قبول سے ہوں گے پیشہ پیشہ میں کہ آپ کی اندر جا والا یہاں نا تو خدا لگا فانی خالی آدم پر بشر تو پر گناہ کرنا یہاں سے بخشت بسے نقب سوں کہ تو کو کانکو بس بس اللہ اللہ سے بندہ یہ حقیر گناہ بخشت بسے یہاں نا چکسم لائن پا
امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب فی اقبلا امیر المؤمنین زر یام دیرین لقب تو زر پیغمبر فی اقبلا خدا یہ شیطان جبرائیل اور زر پیغمبر یا اللہ سبحان اللہ اچھی کو یان چھو چلین پاسل حجین و فتح خیبر خیبر فتح سو کی خیبر فتح کو خیبر فتح کو فتح حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ دروش اللہ 15 لا ایمان ہادی کیا پئی تھی یا نماز پڑھ رہی ایمان ہادی کیا پڑھ کا سالے کو غدیر محافظ کو نشانہ چھو محافظ غدیر چھو ایمان ہادی سبحان اللہ سبحان اللہ یہ اپ کو سی دتے تو بلوغی وقت پہ نو میو سلام دیا میں کیت وقت پہ نو مولا سی اپ کو ولایت بنا اپ کو امامت بنا اپ کو دین کو استقام یا پا کری یا نہ مال چیز نشہ دے بس بعد چپ کو زیارت قدیر ان پا چپ کو زیارت جامعہ سبحان اللہ سبحان اللہ دبی چھ پینو دیر یان اس ستارہ لخت از در اس نار اس ستارہ لا دوسرا ایت بس کی تر ایت یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من رب کی ایت کو بس سن بھائی تو بلغ ما انزل الیک من رب یا حبیب یا اس تچی دنیا یری کا نازل بس یودی تے ایت کو یا منزب سے زر زر سبحان اللہ رنیس کل قرآن ببرس چکل باب لیا باب لیا دوار کا سارم جبرائیلی سی بل ما انزل الیک من رب دل اللہ یعنی کہتے تھوانے یو دی یو یا دی سبحان اللہ جبرائیل خدا نے مالا بخشیز بھی اور مالا زر بنیاں محمد سبحان اللہ یعنی جملہ بھی شی فإن لم تفعل فما بلغت رسالتك دو اون سے پیغمبر کا سال میں جبرائیل خدا لا بخشیز بھی اور مالا نہیں محمد الله اكبر الله اكبر والله يعصمك من الناس سبحان الله ميوم خاطريش انا خدا فانا ستروت سبحان الله كسر دوين نام الله انا يا لہٰذا دیکھانے سے مہنگا جی کی رکاوٹ رکاوٹ سے اس میں مہنگا تھا رکاوٹ رکاوٹ سے بس پیغمبر کیا قلاتی حکم کو بانا پیغمبر کیا خوشی غدیر خود در بھائی پی دم ارسو بھی ہو اعلان بس دل لسن کھان کن لوگ سے ہوں یب لاؤں کھان کن شو ہوں بس جی کا یعنی مارا چھو علی کیا پہ امامت و یان مالا زرد علی کردار سیرہ دیگانا نا تھال بنگین میں نا گیبل بھی ہو دیرے یعنی مالا لاز بات اسکین بس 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 علی کیا فسیرت ہو دن آ رہی ہے عجمیوں نے قرآن چھت مت پا دیرین ہزار چک شکر بھی آیت کو سے عبادت ان پا جا عجمی نے قرآن چی چھت پا قرآن عربی لہذا قرآن ناتد سیرت شکلی نو دنیا کا چھت جو پلوں پہ پہ حقیقی وارث کو علی سبحان اللہ جزاک اللہ کائنات چی بھی شد کسال بھی مت کائنات کا علی لے 4 سال ظاہری حکومت تو
اگر جیز حکومت کو 10 سال سے 15 سال تھوتو چپن آ رہا کائنات کا ظلم سر بے فان رس پی میں سبحان اللہ سبحان اللہ 4 سال کو اسی کائنات نے میرے یہاں والا حق باطل مجھے واسوں پی حق مجھے ہوئی جب میں کہیں گے سامنا ہو منا خوزی کڑو تا منا حق نہ باطل کو آنے کا ٹر چھت پھین دینا آگے یہ خواہشات نفس نہ نکھر نہیں پی سبحان اللہ لہذا دیرین علی فی اپے جی عید پہ بینو ان عید پہ عمل چکو دو عید پہ انسانی سے انفاق پہ آئے انفاق پہ آئے تو آیا پہ نے من عید پہ نانو میں ان کھانا چاہتا مجھ ہوا نا یعنی علی منتا سے کہا مردس ماں یوں نے چاہ پھو دکا میں یعنی علی منتا سے کہا سالا کیس یوں نے رہنے چاہ چاہت میں سبحان اللہ یعنی علی منتا سے کہا سرنگ میں ہاں مبین میں یوں نے چاہ مین میں سبحان اللہ یعنی علی منتا سے کہا پھوڑے ہاں مبین میں یوں نے چاہ مین میں ماشاءاللہ دیوں گا میں من نارے یا نما غدیری عید تو مطلب رزس نارا نا سقفین اتی گا بس کرتے گا علم چیئے کسا بھی اللہ کہتے ہیں کہ ہم مومن جو الحمدللہ تو بلے کہ ہم مومن نا ان عدو اندر آپ پانا چھو سرولو مچا ہو میں چاہ ہو لیکن غدیری کا اگر نان خور بھی چھو پن نارا نا کہ چھو سرولو یہ تی پریشان ہوں گا ما کم کنی بیوتا سر یہ تی پریشان ہوں گا ما دیگا ہما نے کو غدیری جل سوچ رو بس بھی سبحان اللہ بات ہس کے یانا نا علی یانا یہ قبر نو عمر تھا جو در زس نار نا اگ جوان نا کوئی د جملہ تو کوئی علی قبر نو مجرم پھے تا عمل ہو گئے علی قبر نو دنیا دی کا زحمت شخص یت کھان کو اللہ بخش نا شفاعت دی اللہ سبحان اللہ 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 پیغمبر علی فی اپ یار کرنا کسل بھی ہوئے کہ وہ بھی جملوں سے لانا جملہ کہیں گے خدمت کا معاشر الناس لمعاشرین زندگی میں یہ پہ انسان کو معاشر الناس فضلوه فقط فضل الله علی لما فضیلت من منبر کیوں سنن پیغمبر ما پین در کہ میں ہے خدا سے من پہ سبحان اللہ واہ اجو دال سامی یوتوب پیغمبر اسی فائن کی نہ کرن یت کرے ماں پتہ کیوں بے تو نا فضلو ہو فقط فضل اللہ سبحان اللہ یہ نہ فضیلہ جس آج کوئی من بھی ہے کہ دار نہیں تھا کھا مایو تو یہ تو سارے معاشر اللہ وقبلو ہو فقط نسبہ اللہ سبحان اللہ علی نے منصب بے کا نسی نسب بسن تسنارنا اگر قبول بھی اسے سنارنا جو قبول بھی اسے رنگا پیغمبر سے رنگا پیدا خدا سے اس پیدا سبحان اللہ علی منصب امامت کے کھنالا قبول بھی اسے رفو یہ خوصا نا نبی مریم ہے خدا کسا سبحان اللہ قادائی حکم ہر جملے کا لم عاشرین زندگی بھی آئے پی انسان اگر علی امام نبی عمر زندگی میں بھی دل بھی اصل میں معاشر انه امام من الله علی اگر امام چھ سن نار نہ خدا چھ سن نہ خدا سے امام چھ سن ولایت و الى الله على احد اگر سجی سی علی دی ولایت بل اگر بعضین مزس نار نہ پھت تو نہ قبول جہاں جن ایت پر انکار سننا رہنا پھر توبہ قبول دام دی چھو دی دام دی چھو ایسا ہے دام تو یہاں نمائی شکر رسنا رہنا یہ مجھے ہی دی خود پیغمبر پانچ اصل کیوں نہیں پینا حسن علی ولایت کو اعلان من کنت مولا ضرورت اللہ جی آمان زیس پی نمو گجو توبہ قبول ہوئے میں کدا سوچی گی لنا ولن یغفر لہو حتما
ማፍራት ሰው ወይ መንከራ አለ አገር አለ ወይ አለ ሱብሃንአላህ ሱብሃንአላህ وإن أحدهم عذاب الله أگر سجيس علي دي ولايت کو بھی احد بےمان کو چہزر دس نار نہ قیامت لکی دام نہ چپ چھو عذاب کو دے وہ بھی کہیا جن فحذر ان تقال علي مخالفت بھی بھی شدار کے نام تو دے کہ پیغمبر احد کو دین دے فحذر تو دے دو اگر اختلاف بس کرے دس نار نہ قیامت جا اللہ چھو عذاب بن کے دار چن دے فتسلوا النار دینک دا چی بھی اگر علی ولایت پر اللہ نے نار نہ چن کے فامین دے نار چن وقوم الناس والحجارہ دے جہنم میو یا تو بھی اور تو خسر بو برچس بو انسانی اللہ اکبر ہم یہاں تو انسان چھو علی ولایت Did you lose their faith about you? They were married to the salibu, man kuntum of Allah haza. Is there one? Maran so for the me yotsu? Peygamber is toka salibu, man ka salibu, man sahaba jisi. Nakhi mechi ki chakbenu yotsu, digro la mim nafsum yin boya. Jik po zar bada. Peygamber is yung alam matira galat ila. Allah akbar. Peygamber is yung alam matira galat ila. Jim mi dam. لہذا کی فضیلت گاما یوت پنا یعنی کہ بختی شاعری سے کسا ہو گیا علی سوچتی ہو جائے من شکر شخص واہ واہ ان نار دار کو قاسموں زر چی یان نہیں سن نار واہ کیا چھوٹ میں نے چھوٹ میں نے ہم قاسموں کلا سے اپ سب دل بدیاں دے رہا بے شک جو کی شاعر کو سے مثلا دین چاند زحمت چاند سوچ اور کو چاند علی نے عشق جذبہ دین کو پیدا کر یہاں نہ علی تو خوشی ہو جائے میں شکر شس تو پیری واہ کی دا جو سکھے او دی خوب نہ اور وہ نہ پرو خزانو یہ مچن دے لالا زان تو مچن دے لالا مزبن چھو اللہ خدا یہ لفظ زن کو فارسی دوسری میں دے فدا ہے کہ اس پر کوئی ٹھوکنا اور وہ ناس روح سے حرام کھولا میں کہتا فارزان کو اولاد کو نظر ہے زن کو کسی لوگ پڑھا لیکن تو فیوز تھا اندار پدر میں نیاز چی تو پہ علی کا سکور دن جا سکتا وانا کام تھی شاید کو اسی آدم علا چندر علی دا جسم محبتی سفات مولی انا اپ تے شعر پسند نظر فون یہ تو زیاد یا ایت لو سے یا ایت لو سے پر سانت پیش نہیں بس کوئی نہیں ہے بس فضیلت چنگس بیان کر پیغمبر کی اپ سے علی کی اپ شان ہے یا حدیث چیز کسل جو ما مر تو بالسماء الا واهلها يشتاقون الى علی النبی نہ پیغمبر نام تن پہ اگر سوں تے درس سنا رہا اس نام تن پہ مل سو مزوم اگر تھون سن نہ رہا گاما علی مشتاق ہے وما في الجنه نبي الا هو يشتاق الى جنت میں پیغمبر سے لگوانا دا نبی نہ خوب نار نہ دا پیغمبر جی میں چھو گاما علی مشتاق علی کی سبحان اللہ نعرہ حیدری یا علی خوشی کے پھول جہاں کھلی علی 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 نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی حیدری یا علی
تربيت يا ابني هو يا مشتاق انا ما بتوقع ما تاني انا مش بتوقع انا بس انا بقول انا بقول لك يا زين انا مش بقول لك يا زين انا مش بقول لك لاس ما هي لاس ما زير كل بدي علی لغرس نمیگه یتن گمار سه تمنا بن نارنا علی خدای حکم اینو نظرت نور فهم علی حکم خدای ده حساب و پاسبانی بیاس پیغمبر اسی چھس پر تھن چکن ایمان کو لزار تا سے شہید تو بری بس کی فون سے سترون کی یا عزیز سترون بولا زحمت سترون کھانے کے مصیبت اسی دھن میں زیانہ مارے کوئی میں अति तुझे पंजाय पर इतना कुनी हो तो गिदारी लगतो तो बेकार सांप को ना दांत मुश्किल आते हैं जहाँ को स्ट्रोम हो जाता ना को हिफाजत भी आ जाता ना अली ला कायना दुश्मन सो मारना अली मुहाफिज हकीकी इन मन सो फिन बेशक दो बार तेरे दस नार ना पांच सौ मिनट ना यहाँ से तो बाहर ठीक ही दस तो बना लाली से मुश्किल में तीन पैर یعزیز کن اگر نبی که یاد کن گامانا جنبی یاد کن گاما سی اگر علی دیداری مشتاقی یاد در زسنارنا اگر علی مشتاقی یاد زسنارنا علی خدای اطاعت بسی و جسی یعنی که درمیانی لشی باقی یاد ها دول یعنی ما سی خدا کو تو زگورد خدا تانسی بی محبت جد پل یعنی ما سی بہت زار مشکلات خدا سنید بی واجب یعنی ما سی مشکلاتی نفانسی یاد بگی پیغمبر سنت تو خواهیو سنت این رسولو پیغمبر پی آپ کسی اگر سنت این رو دون دو دنگی سنر مہن زمانا بلکل سترازی سنت مفاہم یا رسول واقع باقون جو چاہی دے جو چاہی دے علم واقعی دے سنت دے نندو بل زلو آمی پی ہو باقا خواهیو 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 لیا دنگی عزیز کو گرلو مشکلات دیو روی مشکلات دیو حتی کی واجب خواهن سے چی کو ترزنر مشکلی لیا عزیز کو واجب باقی کے فریم مقدمہ واجب یک پیس سبحان اللہ میں کچھا قرص دے بے شک یا عزیز کون کھاک بے واجب نارنا کھاک بے اللہ یعنی اللہ رزق زور سا واجب کین یعنی گی اولاد سوائد کو آتی کہ واجب چاہیا پین رزق زور واجب پین رزق زور سا مر پہ یعنی اللہ کھاک بے آئین میں کھاک بے واجب بے اللہ واجب و ادا والا واجب و قبول والا رزق کو چیدو پر کون مقدمہ پاک دو پروز مقدمو پاک منگا رزق گزار کو سگت پتا پر کو تو واجب پینسو کھیتی باڑی دیس لس کون گاما پیغمبر کو نہیں بسید موسیٰ کلیم اللہ تو پو لوف چو بستری مہرین لو صادق سک جادو تاکی احق عبادت پین اللہ زب اون وافری بیایت کی فیق پین حقیقی خدا صل وافری دینے فیق چیو آیا کی دے فیق پین تشک تو خدای نور کن خدای جلوان تھوم وافری یعنی مرا جادو مت یعنی کہ واجب پولا بیت کیا پولا بیت یعنی مسیح لیکن پیاغ پینو لذت بیت دیو مقصد پین مقدموں میں انو یعنی گی مشکلات جو یا عزیز کو سامی شکایت اور مشکلات چھیلو سی نفتہ سے سنا رہا اللہ سکن دامی سام کرسیا ہر احساس ذمہ دار شخص کنی سوسن ذمہ داریوں اگر پاسی غدیری اندر سے سنا رہا غدیری ترقی کا حال بیت دو من نارنی امام رضایی که اپنی حدیثی گیرد ده دنیا دیگه میسو کسیم نیسی زندگی بد یعنی مولا کسل مون میسو کسی زندگی بد میسو چی کدوین کشیانا مانا بوده مثلا نوالله امیر المومنین صحبه یعنی دنیا دیگه نرگل بنا علی لبوده سو یا دنیا دی مشکل کامل بود یتیم غریب کامل از آنس کسی بکر بنا انمان جو ده از گوه اگر زاد مطمئن علی لزام سے پریشانی گفا انہیں کیوں دے جی گاما نا بار بے علیل ہوت دے سو یا تو میں ایک سو چکو دے انہوں نے کسا انہوں نے دے ایک چکو دو ان کی خوش آنا ایمیوں لے ہوتے ہیں گوئے اللہ اللہ چی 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 بلے کسا اللہ صاحب سے کہ اللہ رضا بسید دن یا ایک آمان ملن چان ہوا دے حدیث چی بکر سونو شو یہ سب کسیم انگیسیوں چی خوش آنا خوانا ہوتے ہیں گوئے انہیں جو عمل یاد کھان عبادت یاد کھان خدای اطاعت بسی یاد کھان لئین خوش آنے کھولا ہوتے سن الدنیا سجد المومن دنیا مومن پر زندہ دین دین رہا چی آئیت کھو کھول پو پچے دین حلال دا لئیت کی مشکل پو خدا کسا جمعوس سوچی سوسے اولا اللہ حلال رزق چون بلا نام
مرتبی اون نرنا هر گنبی ده خدا سی شهده ای پر سوار میان ده بایتو معمولی ده الله ده که کل پر بر بیاس یعنی یه مولا سی که جملو بی چاند یا نمارا جمله تون چیز کسر اما امسو چی بو خوشانا امیون لگو ده یعنی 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 روی نو معاشری نو چامیو شنارا نو یعنی خود گوائد بی ایسا نه هو یعنی قدیری این بینچی یعنی ایسا نه هو یعنی شنارا نو یعنی پروپارا خود گوائد مده؟ چی شو جو قدیر قاسر از در خود سیر بود مد قدیری نو یعنی که زمیداری قدیر احساس زمیداری ایده موحود تسد نارن است نمیکنه ایده آهت تسد نارن آهت دوست یادنگی که دلیل کو آهت چی بذار پچی اقسام تی یادنگ ازی کرد لکو هوش نبود لی لکو لیو بله دو بله چه کو آهت بذار چی آفین لی سعادی لکو ایده آهت بذار تقصیر ایده میساق بذار تقصیر میساق که مدینه یادنگ تو زیر تیزی کی تاب کنی رو زیر آوری آمادی این دنگا ما پس یه عزیز کو آهت دو مایه مشارد بس پس دی طرف لی احساس تو نارن یادنگی رکیت کرد یعنی یک دولت امامان نو ولایت یت پر راپ حقیقت نو خط پی میرے یانہ مسی سام نانے ڈرومے نو نن یہ نو دوم را لا فود یاسیوت یانہ مسی ان معادیر رگا کم چھ سنا امے کہ نہ گون یسی کا علی او مو یقین یاسنا امام کو نظر ملا لیکن ہم او ماہ لا میں کہ تی گون یسی کا عمر چھل بہ مے سے کی چھ سے ما که دان لازی امامان نو ولایت علی استان سری که مفهوم دیگه غدیر استان زاسو میپریم زاچی پری. وقتا میاد که ما دیو سوچ بسیم پری. پیغمبر کویت مس. 20 سال زندگی بگ دو بیشی تو مدام کجا تا پون بس پیام بد. پیغمبر دیگه کسال میوم ات دی امامت کو که دان لازی جامعه پری من ها. قیامت لوگ من کو امامت وارثیت پی. مرحبا جزاك الله يعني اما سب اما سو امام زمانہ مت بن دی سو دهان سی اسمن دی سو دهان او من در بن یعنی کی چستو به حقیقت کو غدیر نو پیغمبر دی اخو زیان مر نمایا پس کسال نو چی کتا لو و وارثته فی عقبه الی یوم القیامه مفهوم امامت پیغمبر نی بو چما علی جی تو چما حسن جی تو چما حسین جی تو چما نا قیامت لوگ من کو کی امامت وارثیت بن در سبحان اللہ نید کرو کتی که حجت این حاضر یا تندون غایب کل تند چکه سبحان اللہ سبحان اللہ یعنی کتی کو تحریف دینا حاضر یا تند کو غایب کل تند چکی یعنی کتی کو تحریف دینا معاملی میں تو تحریف دینا اصل میں حاضر کر وعلا کل عاد من الشہدہ او لم یشہد دچی تی که شاہد یا تند کن شاہد نا تند کل تند چکو علی امامان دا ولایت کو تند چکو ولید او لم یولد لیس کے تو یتن کون اس کے سے ملتن کون آئندہ اس کے کن کون لتون سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 یعنی والا معمولی شن قدی لیس کے تو یتن کون آئندہ اس کے کن کون لتون چکے یہ پیغام سبحان اللہ یبلغ حاضر غائب حاضر تن کون غائب لتون چک والوالد الولد الی یوم القیامہ بس کے کن کون لسیری کے تون چکے سن نام تک تا قیامت تھوڑی من کو سزا اولاد دلائی سبحان اللہ سبحان اللہ ولایت من نانا تو زہرائی فی اقوز قربیر بسر نو امامت کتی درمیان نو تفرقہ میواف حدی خدا سکتا سبحان اللہ چکو چکو پرا کرنا میواف حدی امام چونہ سیت پا چونہ دوی چوش چاو لغسے مت مقصد پچی کھانا پوچی بھی پیغمبر اللہ تین اس تو انجر تبشی حسن نارنا مقصد پچی کے لئے یعنی یہ سب مقصد پچی یعنی یہ زگامی حدب دوئین معاشرین یت پی برائیون جہالت کن دور بیا آئندہ نسل لگ مدال کوئین پی پریشانی بیا حالکہ چارہ اس بس
sarmon barkatin nam barkatin kola ayinda onkan nakuda batur yotkan kola ehsan de irada yot pe sarmon barkat dora mana sarpa sarpa to tuma sarpa sarpa maşa sa tomri sarpa gamal ne gözer mi ata barkatin ama barkatin inmen jude bro sarmon barkatin bro sarpa sarpa bro tik tak sarpa sarpa me ya na az mari sa ali manzar bayin بس ده سرمو برکتین ده سرمو رحمتین کسی میولا احسان بیاید بیاید سبحان الله فکر اونو میولا لحمو بیاید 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 نسل لحمو بیاید بیاید سبحان الله تو من در رزست نارنا رحمت کجا اپو کم لگل سدا بجی بس اپو کم لگل سدا بس گی عزیز ولایت اگر چی دید نار نمازی که بار بار نایل فون که فوت میرام روست ده نمود میون سوزی جل آل جیبه They watch it over the one day. They chose it for the young, the young, so that young comment to the children. Yes, will I actually not young enough? Will I actually be born, Tigers? Will I actually be born with the other now? What is in the year? So the Parisian, if you're such a cancer, so the cocoa, the Parisian, you could woman. But for the sort of the cancer, no, not enough. آنے کا عشق کو ورچنٹ آنے کو باشا مطلب مسجد مسجد نو تعلق یہ ہمارے پیغمبر زمانے نو مسجد کی کیا جو گما کچھ مشکلات آنے بیان جاوا پا ہتا بو مسجد پہ یا نبی اللہ میں عشق تو جو مہل وقت پہ گن میں یا ہے دین کو دسو چیز کو نہ باپن پہ دین کا تو جو پچا مشکل بس سبحان اللہ یا عزیز کو کھکھل پریشانی نہ نہ آتا اول کر مایو آنے کا عشق کو کیت آنے باشا جی روزوں گول بھی صحیح ان تو تا زندگی درلمن نارنا طلاق کو خورا نو باشو خیا ہوا خورا منا تا مالیا پریشانی مت ٹینشن مو متا ما نہ تا ما اجو تا ما حتا کی باور پر تو من کی تا ہے تو ہے تو ہے چے علی نہ ولایت علی نہ زہرا یا اگر زندگی یا نہ مسجد اگر باقی کومین درد اس نارنا گا انبیاء چگل نصیب سو میں علی نہ زہرا ہی دواجی زندگی مو پیغمبر کو نصیب دو نے پیغمبر علی فضیلت چیر سے زیا علی نہ پیغمبر نہ تے فضیلت کو نہ تے نصیب کو گاسو یا لا خیر النساء تو پنگی بہت سو کو یا سبحان اللہ سبحان اللہ سلام حقیقت ولایت چھننا ہے نا ان جد حقیقت دی امام کو بھی زندگی چھننا ہے چپ کو تو خلق کو یانا ملن نہ کوئی دی پریشانی یہ پریشانی مت علی کا مکان کا سر انسان کے وقت ہر کا ستکار کی مت بنن میں اندرونی کو کھول پریشانی سے انسان نہ بوسلا خواتین کو نہ یوز بوسلا باہر سام کے پریشانی نہ کھول تو نہ چوبے میں دیکھو لس باہر پر بری سکوں لیکن کو قد ہوے پیجی تو نام یاد پرو کچھ کھولی ہو جو کچھ کچھ چھے جا سکتا ہے یہ خواتین اشپلا دجی خوشحال زندگی فری ضرورت یوری تو خواتین کی ضرورت یا ام مسلمو یا نہ غدیرین علی لو مول بنی چھم وقت بین عقیل حل پل گوانا او مول بنی نے بابو میں سے چی کا سال میں عقیل نگی زوم پل ترت آیا نی بمو علی نانو گوائی پی قابل یود مدر یود زس نار نمکان چھتا سبحان اللہ سبحان اللہ علی یہ لون کھان کون یا چلا چنگام جن تو کھان کون زری یہ تری کوئی ہوتی دی نو نہ چ باج تا مش اس میں نہ سبا دے در جمار گوی تن پری من دا بر ویش اس میں سکولی سو دا در وی ایٹی گین جو پا گر بس تو تی پاسیا دی گاو زون خسا من کرا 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 نا خاندان نا خاندان کو کمش کیا یہ کہا کہ جوان دو یان سی ات مال سی اتا یان سے ان سے ہاں وہ یان سے ہر بوئن نار نہ دری بوئن نہ اس کے ہم ہیں لہذا احساس بہت علی دی ولایت دی عید کو نہیں نومن لو سب ہوتا میں زہران علی اگر با خوشی کا زندگی بسن نہ علم کا عمل بس کی وجہ سے زہرا تو عالم کائنات کی مت با علی تو عالم کی سو مت با اصل میں مت حتا کو میں کڑ سے دین پھسا ہم نہ بلاغت کو تو تو یہ پنا بوچو نہیں سو امام سبحان اللہ سبحان اللہ لہذا دولت سروت چاہ میں معاویہ تو کوئی 40 سال حکومت بدنا سروت ساخت جو تو معاویہ چی حال ہو چی نہ زندگی بینی ہو معاویہ کھان درہ
نا جات حکومت دستی جو تونگی زندگی جو دنے سو سے نی اولاد کو لنگا نام شاہد سے گونے چاہ یہ سکر تو سکر لانت بے شمار اور کو میں تمنا بدو ان پر کا علی تو خو زندگی یحسین بسر سب پر جی سبحان اللہ سبحان اللہ امین یہ خواتین کون اولاد یو تھان کون سو سے اولاد کو آگے ایک من میں اولاد ان نسا بوائن نسا چھو میں اولاد ان نبوئن نسا آیا سان تو یانا مجھے قدی کی زندگی کر دیم آہو رو پھون تر آتا کوئی واہنا دوخت نو زی پین تو زیبا مجھے یو معاشرین سو سر آتا سو پین نانا ناگیو پین دو پین یو دو پکو پانو ہونی پین نانس دو پین یا دیمین ترے دیمین طریقہ زندگی بدل بھی اس ترے یہ لسول قاسرہ دو وقت مبیس ہر قسم کتاب لیانا ویسی مطالعات تو خصوصا امیر المومنین نحف البلاغا جنین سب کو مہم ہو جگہ بھی آئی چکا عملا ناجل بلاغی خود بھی مولا سے ہر چیز کیوں زیاد زیر بھی احمد لہذا بھی آئی پیار اس بدوئی علی ولایہ اللہ ابراج تھن کنی نام انہیں پریشان ایو نانی بھی پریشان جی علی اولاد علی ولایا اللہ اقرار تھن کو نپڑوں میں حالات زندگی اور میں حالات زندگی نہ فرق دو کو دعا کر خدا یا حق محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں لا دنیا دکا علی محبت کو لطف کو قیامت سے کر کے اپ شباب میں لے نصیب سی امین امین یا علی انا میں کی سی گا ترتی کا دکا فرق بس تر اللہ پر دینا رکھو فرق لیے بار بار امین امین یا کوشش اللہ تیچے سین پر ہمیشہ بین دو پہ کیا توفیق سے در سی امین یا زحمت سے شخر کو دی سر پی مجھے مر پی خدا یا کو زحمت لے بار بار سی اللہ امین اس میں حاجت کو سی ہونا لا سو سے حاجت کو سی ہونا یہ حق امیر المومنین جنہیں امیر المومنین تھا کون نے دزن ناس کا میرے نارکون تھیرے زحمت کو مجھتا نہ پیغمبر علیہ دی اقوال دی معاملی تھا کھیلے پر آئے نیس بے سیت ناس ہو نیس بے سیت زحمت کو مجھتا نہ جیوی چیزا کو میل قیامل کھر گوایا کہ آن تو پھر سے دلسی اور اٹھگار ارتماع سے دعا دے کو سے مریض یا دے اولاد آج کی حاجت میں آر آمین سینا کی گارڈن اس نے کو نے اپنی کو نے ذکر کر لیا خدایا تو گاما زیادتی کی جزا شست کر سی آمین